बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज 25 मई 2025 है और आज दिन है इतवार का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, इसराइल ने गज़ा में तमाम फ़ौजी टैंक्स, फ़ौजी गाड़ियाँ और तमाम बड़े फ़ौजी ब्रिगेड्स दाखिल कर दिए हैं। इसराइल गज़ा में पूरी कुव्वत और ताकत के साथ हमला आवर हो चुका है। इसराइली मीडिया पर ऐलान कर दिया गया है कि अब आर या पार होगा। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल ने जहां गज़ा में अपनी पूरी कुव्वत और ताकत घुसा दी है, वहीं अभी कुछ देर पहले एक खबर आई है कि अमेरिका ने इसराइल से दरख्वास्त की है कि आप गज़ा में बड़े पैमाने पर जो फौजी मिलिट्री ऑपरेशन है इसको फिलहाल मौखर कर दें, क्योंकि हमास से गज़ा की जंगबंदी के हवाले से बातचीत शुरू है और उसको नतीजे तक जाना है। इसलिए फ़िलहाल ग्राउंड ऑपरेशन जिसको एक्सपेंड किया गया है उसे रोक दिया जाए। ये इसराइली अखबारात में रिपोर्टें छपी हैं। दूसरी तरफ अमेरिका के हवाले से खबरें चल रही हैं कि अमेरिका खुद हमास के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात कर रहा है। अगरचे इसराइली वज़ीर आज़म ने अपनी टीम को जो दोहा भेजी गई थी उसे वापस बुला लिया है 2-3 दिन पहले, लेकिन खबरें चल रही हैं कि अमेरिका खुद हमास से बातचीत कर रहा है ताकि इस जंग को रोकने या इसराइली होस्टेजेस को रिहा करवाने के हवाले से कोई ना कोई नतीजा निकाला जा सके। फिर नाज़रीन किराम, जो इसराइली फ़ौजें गज़ा में कार्रवाइयाँ बढ़ा रही हैं वो गज़ा के अंदर बहुत जुल्म भी ढा रही हैं। मसलन एसोसिएटेड प्रेस, ये एक आलमी इदारा है, न्यूज़ एजेंसी है, AP के नाम से, AP न्यूज़ एजेंसी है। इसने कल खबर दी थी कि ह्यूमन शील्ड के तौर पर इसराइली फ़ौजें गज़ा में जंग के दौरान, कार्रवाइयों के दौरान गज़ा के लोगों को इस्तेमाल करती रही हैं। आज खबर चली है द यरूशलेम पोस्ट में और बाकी इसराइली मीडिया में कि इसराइली फ़ौज ने तहकीकात का हुक्म दिया है कि आया वाकई इसराइली फ़ौजें गज़ा में गज़ा के लोगों को टैंकों के आगे बांध कर उन्हें इस्तेमाल कर रही हैं, यानी ह्यूमन शील्ड के तौर पर उन्हें इस्तेमाल कर रही हैं या नहीं कर रही। गोया आलमी इदारों की तरफ से जो सबूत लाए गए उस पर अब इसराइल की फ़ौजें भी मान चुकी हैं कि हाँ ऐसा हो रहा है। फिर नाज़रीन किराम, पूरी दुनिया में पिछले 24 घंटों में कल की खबर है जिस पर पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा हंगामा देखने को मिला कि गज़ा के खान यूनस की एक खातून डॉक्टर थी। जो खान यूनस इलाका है वहाँ पर एक हॉस्पिटल है अन्नासर के नाम से। उस हॉस्पिटल की एक खातून डॉक्टर थी जिसके 11 बच्चों में से 9 बच्चे इसराइली फ़ौज की ड्रोन स्ट्राइक के अंदर मार दिए गए। जी हाँ, उसके 11 बच्चे थे, 11 में से 9 बच्चे खान यूनस के अंदर हॉस्पिटल में ड्यूटी करने वाली एक खातून के उस दौरान मार दिए गए जब वो दीगर जख्मियों की, बच्चों की देखभाल कर रही थी या उनका इलाज मुआवजा कर रही थी। अब आप तसव्वुर करें कि एक खातून को अल्लाह ताला ने 11 बच्चे दिए और उन 11 में से 9 बच्चे एक ही दिन के अंदर, एक ही लम्हे के अंदर वो उनको ख़त्म कर दिया जाए, तो उस माँ पर और उसके ख़ानदान पर क्या बीतेगी। पूरी दुनिया में यह खबर बहुत बड़ी हेडलाइन के तौर पर नशर हुई है कि देखो कितना बड़ा जुल्म कर दिया गया है। अब इसराइली वो जो खातून थी उनका नाम था डॉक्टर आला अन-नज्जार और उनके जो 11 बच्चे थे, सबसे बड़े बच्चे की उम्र थी 12 साल और सबसे छोटे बच्चे की उम्र थी कुछ महीने, यानी छोटे छोटे बच्चे थे जो इसराइली फ़ौज के हमले का निशाना बने। अब इसराइली फ़ौज ने कहा कि ये डॉक्टर की, जो डॉक्टर गज़ा की थी, इसके जो बच्चे निशाना बने हैं, हम इसकी भी तहकीकात कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। अब दुनिया के अंदर इसराइली फ़ौजियों के ख़िलाफ़ बाकायदा इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी हैं कि वो गज़ा में जंगी जराइम का मुर्तकिब हुए। मसलन पेरो एक मुल्क है, या पेरो उसे कहा जाता है, ये लातीनी जनूबी अमेरिका का एक मुल्क है और वहाँ की आबादी भी कोई करोड़ों में उनकी आबादी है। लातीनी अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाला एक इसराइली फ़ौजी, यानी पेरो से ताल्लुक़ रखने वाला एक इसराइली है जो असलन तो पेरो का शहरी है, लेकिन वो इसराइल में आकर आबाद हुआ और वो 2017 में आया और फ़ौज को ज्वाइन किया और फिर मारा गया। ये खबर पहले चल चुकी है। आज जो खबर आई है कि बेशुमार पेरो से ताल्लुक़ रखने वाले फ़ौजी हैं जो इसराइली नेशनल भी हैं और पेरो के नेशनल भी हैं, और बताया जाता है कि इसराइल की फ़ौज में मुख्तलिफ मुल्कों की डुअल नेशनलिटी होल्डर लोग मौजूद हैं, यानी जर्मनी के, फ्रांस के, इटली के, कनाडा के, बरतानिया के, अमेरिका के, रोमानिया के, यूनान के, जितने भी यूरोपियन मुल्क हैं उनकी नेशनलिटी के हामिल लोग इसराइली फ़ौज के अंदर ड्यूटियां कर रहे हैं।
تو ایک اسرائیلی فوجی ہے پیرو سے تعلق رکھنے والا، اس پر وہ پیرو گیا تو وہاں پر اس کے خلاف ایک مقدمہ شروع ہو گیا کہ اس نے غزہ میں جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ غزہ میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ پھر ناظرین اکرام، آج کی خبر ہے اسرائیلی فوج نے اعتراف کیا ہے کہ ہمارا ایک فوجی غزہ میں لڑائی کے دوران شدید زخمی ہو چکا ہے، اور اسرائیلی میڈیا پر خبریں چلی ہیں کہ بہت بڑا حادثہ لاحق ہوا ہے اسرائیلی فوجیوں کو غزہ میں، اور کئی فوجیوں کو زخمیوں کو غزہ سے ہیلی کاپٹروں کے ذریعے سے منتقل کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ بہرحال ناظرین اکرام، اب بات کر لیتے ہیں کہ غزہ میں جو جنگ چل رہی ہے اس کو رکوانے کے لیے اسرائیلی عوام بکھر گئی ہے۔ گزشتہ رات اسرائیل کے اندر بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں، میرے پاس ویڈیوز بھی ہیں، تصویریں بھی ہیں، اور اسرائیلی میڈیا سے ہی رپورٹس بھی ہیں کہ اسرائیلی عوام سڑکوں پر نکلی۔ انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو یہ جنگ بند کرو، اسرائیلی یرغمالیوں کو، قیدیوں کو غزہ سے رہا کرواؤ۔ اور اسرائیلی عوام نے غزہ کے بچوں کی تصویریں اٹھا رکھی تھیں۔ اسرائیل کے لوگ بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ غزہ میں لڑنے والے ان کے فوجی غزہ کے بچوں کو بھی مارتے ہیں، عورتوں کو بھی مارتے ہیں، اور وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی کرتے ہیں۔ اور بالخصوص جو ہاسٹیجز فیملیز ہیں، یعنی یرغمالیوں کے خاندان کے لوگ ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں، اور خود یرغمالی جو غزہ سے رہا ہوئے ہیں، ان میں سے ایک یرغمالی خاتون ہے جس نے یہ بات کہی کہ ہمیں غزہ میں اگر کسی بات کا سب سے زیادہ خوف ہوتا تھا وہ اسرائیلی فوج کی بمباری ہوتی تھی۔ ہمیں جب بھی اپنے آپ بارے میں خطرہ ہوتا تھا تو یہی ہوتا تھا کہ جب اسرائیلی فوج بمباری کرے گی تو ہم نشانہ بن سکتے ہیں، ہم مارے جا سکتے ہیں۔ تو اسرائیلی عوام بہت غصے میں ہے، نیتن یاہو کو کہہ رہی ہے کہ تم اندھا دھند کارروائیاں کیوں کر رہے ہو، اور تم ان کارروائیوں کے اندر کیوں بمباری کرتے ہو، اس سے ہمارے ہاسٹیجز کو، یعنی یرغمالیوں کو، قیدیوں کو خطرہ ہے، تم یہ جنگ بند کیوں نہیں کرتے، اور جو ڈیل ہے غزہ کی جنگ کو رکوانے کی وہ کیوں نہیں کرتے ہو۔ یہ اسرائیل کی عوام کی طرف سے مطالبات کیے جا رہے ہیں۔ پھر ناظرین اکرام، غزہ میں امدادی سامان کو تو بحال کیا گیا لیکن وہ جزوی بحالی ہوئی ہے۔ ابھی تک 110 یا 120 سے زائد ٹرکوں کی غزہ میں داخلے کی اجازت نہیں ملی ہے، یعنی پچھلے 5-6 دنوں میں جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ صرف 100 سے زائد ٹرک بمشکل داخل ہو سکے ہیں۔ اب ان ٹرکوں کے اندر بھی لوٹ مار کی خبریں مل رہی ہیں۔ خبریں یہ ہیں کہ غزہ میں جو امدادی سامان کے ٹرک داخل کیے گئے ان میں سے 5 امدادی سامان کے ٹرک لوٹ لیے گئے، اور لوٹنے والے وہ مافیا کے لوگ تھے، یعنی وہ چور ڈاکو تھے جنہوں نے وہ ٹرک لوٹا، اور اس میں سے سامان وہ لوٹ کر وہ پھر مارکیٹ کے اندر وہ سستے داموں یا مہنگے داموں بلیک مارکیٹ میں بیچیں گے اور منافع کمائیں گے۔ اب اسرائیلی میڈیا پر ایک خبر یہ چلتی ہے کہ اسرائیلی فوج نے 6 گن مین جو حفاظت کرنے والے تھے ٹرکوں کی ان کو مار دیا، اور یہ سمجھ کر مار دیا کہ گویا کہ وہ ان ٹرکوں کو جو قافلے تھے ان کو لوٹ رہے تھے۔ اب آپ تصور کریں یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں غزہ میں امدادی سامان کی، پہلے تو امدادی سامان جا نہیں رہا ہے، پھر امدادی سامان کو لوٹ مار کر کے اسے لوگوں تک نہ پہنچانے نہیں دیا جا رہا ہے، اور پھر اس لوٹ مار کا ذمہ دار کون ہے؟ یعنی یہ جو لوٹ مار ہو اسرائیلی فوج نے ہر جگہ پر کنٹرول اور قبضہ جمایا ہوا ہے، تو ان کی ذمہ داری ہے حفاظت ان ٹرکوں کی، قافلوں کی، کہ وہ ان کو بحفاظت ان اداروں تک پہنچائیں جو اقوام متحدہ کے ادارے ہیں، جیسے اونروا ہے اور باقی انسانی حقوق کے ادارے ہیں جو وہاں پر امدادی سامان کا کام کر رہے ہیں، امدادی سامان کے لیے تقسیم کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ لیکن اسرائیلی فوج گویا کہ ان کی حفاظت نہیں کر پا رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود چاہتے ہیں کہ یہ امدادی سامان لوگوں تک نہ پہنچے اور وہ اور ذلیل ہوں اور تنگ ہوں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا غزہ کے اندر ظلم ڈھایا جا رہا ہے۔ بہرحال ناظرین کا غزہ میں بڑے پیمانے پر انسانی المیہ پوری دنیا کو جھنجھوڑ چکا ہے، اور غزہ میں یومیہ اسرائیلی حملوں کی زد میں سینکڑوں بچے، خواتین اور عام لوگ مارے جا رہے ہیں۔ اگرچہ اسرائیلی فوجیں دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم روزانہ غزہ میں حماس کے دہشت گردوں کو مارتے ہیں، ہم روزانہ غزہ کے اندر وہاں پر دہشت گردوں کے ان کے بقول ٹھکانے تباہ کرتے ہیں، لیکن پوری دنیا میں جو اسرائیلی فوج کی کارروائیوں کے بعد جو تصاویر جاتی ہیں، فوٹیجز جاتی ہیں، اور جو معاملات دنیا کے سامنے آتے ہیں، ان میں صرف اور صرف نہتی عوام کو مرتا ہوا دکھایا جاتا ہے۔ بہرحال یہ اب تک کی تازہ معلومات تھیں، اپڈیٹس تھیں، ڈیولپمنٹ تھیں جو اب تک پہنچائی گئی ہیں۔ مزید